So I've been thinking a lot about a lot of people. मैं उर्दू में बताता हूँ तुम लोगों को. This is going to get me in trouble, but I don't care. तो हमारे कल्चर में मुझे बहुत सारे लोग ईमेल करते हैं आजकल और सालों से कर रहे हैं कि भाई मैंने लड़के मुझे लिखते हैं कि भाई मैंने फलानी लड़की से शादी करनी है और मैं उससे 5 साल से बात कर रहा हूँ और मेरी माँ जो है, मेरी मामा जो है वो मना कर रही हैं, वो नहीं कहती हैं नहीं कर सकते तुम शादी यहाँ पे, राइट. और फिर फाइनली उन्होंने एग्री किया और एग्री करने के बाद वो फिर जिससे शादी की लड़की वो फिर लिखती है, वो कहती है कि मेरी मदर इन लॉ जो है वो मुझे बिल्कुल मिसट्रीट करती हैं और मेरे हस्बैंड को कंट्रोल किया हुआ है और इस तरह के लाइक फैमिली ड्रामा बेसिकली, राइट. एंड विदाउट एम्पैथी you could look at that mother and say क्या controlling mother है, खामखा अपने बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद करी, अगर उसे शादी करनी है तो करने दो, क्या मुसीबत है, क्यों खामखा की ज़िद करनी, क्यों कंट्रोल करना, उसको अपनी ज़िंदगी गुजारने दो, और अब जब उसकी शादी हो गई तो उसमें क्यों अमल दखल इतना ज़्यादा. That's from the outside. But when you look at the same scenario with empathy, you see something a little bit different. And this is where I think I'll get in trouble. हमारे कल्चर्स में, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह में, हमारी माएँ, यानी हमारी पिछली जनरेशन, हमारी माएँ, उनको मुझे दिल से अफसोस होता है कहते हुए, उनको भेड़ बकरियों की तरह ट्रीट किया गया था. जब उनकी शादियां हो रही थी तो उनको रिश्ते के लिए लोग आके ऐसे देखते, लड़के की माँ ऐसे आके देखती थी जैसे जानवर नहीं चेक करते ज़िबा करने के लिए, वैसे कमोडिटी की तरह. कोई हैसियत नहीं थी औरत की. हमारी सोसाइटी में बेटियों को, यानी उनका अगर किसी का रिश्ता आ गया किसी पढ़े लिखे का, तो हमारी अपनी फैमिलीज की तरफ से, लड़की की फैमिली की तरफ से होता था, और अभी भी काफ़ी हद तक होता है कि अल्लाह का शुक्र है कहीं से रिश्ता आ गया, तुम्हारा कहाँ आना है, शक्ल देखिए तुमने अपनी. तो और बाप बार बार उसको याद दिलाता है कि तुम तो बोझ हो, तुम तो बोझ हो, तुम तो बोझ हो. तो बेटी को शुरू से ही इस तरह फील कराया गया कि वो फैमिली पर बोझ है और वो पसंद के लायक नहीं है, और अगर किसी ने उसको पसंद कर भी लिया तो उसको अल्लाह का लाख शुक्र करना चाहिए. अगर वो किसी को पसंद नहीं करती तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है, वो तुझे पसंद करता है, अल्लाह का शुक्र कर. तो हमारी माँ की जनरेशन्स में कईयों की शादियाँ कराई गई इस प्रोसेस से, और जब वो इस प्रोसेस से शादी कराई भी गई तो हमारे कल्चर में क्या है, बेटों का, लड़के वालों का अपर हैंड है, ठीक है, लड़की वाले का लोअर हैंड है. तो यह हमारी मदर्स की बात हो रही है. तो हमारी मदर्स इस फैमिली में आती हैं, और उस फैमिली में कई दफ़ा कल्चर में हमारे नॉर्मल किया गया कि वो आने के बाद उसको बार बार नई होने वाली नई बहू को बार बार बताया गया कि देखो ये मेरे बेटे का घर है और ये हमारा घर है, तो तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए कि तुम जैसी हमने चुन ली. उसको बार बार डी वैल्यू किया जाता है, उस माँ को जो अभी पिछली जनरेशन में, उसको बार बार डी वैल्यू किया गया, बार बार. तुम्हारी कोई हैसियत ही नहीं है, तुम्हारी कोई कदर ही नहीं है, तुम्हें हम जब चाहें बदल दें, तुम ज़्यादा फैलने की ज़रूरत नहीं है. और उसको बेसिकली एक खादिमा के तौर पे घर में लाया गया. तो वो बीवी, शौहर की तो बीवी है, लेकिन वो उसके वालिदैन की नौकरानी भी है, और ये उसका एक रोल था और उसने उस रोल को अच्छी तरह समझ दिया, ठीक है. और वो इस रोल में सप्रेस होके बगैर किसी वैल्यू के अपनी ज़िंदगी गुजार रही है. और मैं अच्छाइयों की बात नहीं कर रहा, मैं बुराइयों की, अच्छाइयाँ भी हैं लेकिन मैं बुराइयों की बात कर रहा हूँ. अभी जिस चीज़ ने मुझे मुश्किल में डाला है वो मैं बात कर रहा हूँ. अच्छा, उस सिचुएशन में उस बेचारी माँ को जब डाला गया, अब वो प्रेग्नेंट हो गई. अब उसकी दिन रात दुआएं हैं कि अल्लाह बेटा दे दे, उसकी दिन रात दुआएं हैं वो बेटा दे दे. उसे पता है अगर बेटी हुई तो जो ताने मैंने सुनने हैं ना, मेरी पहले ही कोई हैसियत नहीं, और फिर लड़की हुई, ओहो मुझे पता था इसके तो, ये तो है ही मनहूस. क्योंकि लड़की होना हमारे कल्चर में जिस तरह उसको देखा जाता है अब भी, और जिस पिछली जनरेशन में देखा गया, वो क्या है, वो तो बोझ है. और वो वही जहालत है जो मुशरिकों के बारे में कही गई कुरान में, यू नो, इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन. जब उनमें से किसी एक को बेटी की खुशखबरी दी जाती है तो उसके चेहरे पे एक अंधेरा सा छा जाता है, काला सा चेहरा हो जाता है उसका, और हुआ कज़ीम, और वो अपने गुस्से को और अपनी फ्रस्ट्रेशन को उगले हुए है कि ये हो क्या गया मेरे साथ, मेरी बेटी हो गई. और ये जहालत हमारे कल्चर में है.
ہمیں ماننے کی ضرورت رہی ہے. اچھا اگر اس کا بیٹی ہوئی تو اس کی ویلیو اور بھی کم ہو گئی اس بیچاری ماں کی. لیکن ایک دفعہ اس کا بیٹا ہوا, اگر اس کے ہاں بیٹا ہوا تو اس کی تو کوئی قدر ہو نہ ہو, بیٹا تو گھرانے کا شہزادہ ہے نا, اس کے ساتھ تو سارے فیوچر ایسپریشنز لگے ہوئے ہیں, اس نے جا کے خاندان کا نام آگے روشن کرنا ہے, اس کے ساتھ ساری توقعات ہیں, وہ ایک طرح کا ایک کراؤن پرنس بن چکا ہے گھر کا, فیملی کا. اور اس بیچاری عورت کی زندگی میں پہلی دفعہ کسی چیز جو چیز اس سے نکلی ہے اس کی کوئی ویلیو ہے. اس کی پوری زندگی میں اس کو ویلیو دی ہی نہیں گئی, پہلی دفعہ اس کو ویلیو دی گئی ہے وہ اس بچے کی, لڑکے کی وجہ سے. تو اب اس نے اس لڑکے کو اس طرح پکڑ کے رکھا ہوا ہے, جکڑ کے رکھا ہوا ہے, محبت میں بھی اور ویلیو کے حساب سے بھی, کیونکہ اس کے بغیر اس کی کوئی حیثیت کبھی تھی ہی نہیں, اور پہلی دفعہ اس کو اس نظر سے دیکھا جا رہا ہے کہ اس نے بھی کوئی اچھا کام کیا ہے زندگی میں, بیٹا بنایا اس نے. اور وہ اس بیٹے کو اب اس کی اپنی سیلف جو ویلیو ہوتی ہے نا, ایویلیویشن, وہ اس نے اپنی ویلیو کو اپنے بیٹے کی ویلیو کی پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا ہے. اور وہ اس کے اوپر جو کنٹرولنگ مدر ہو جاتی ہے نا, وہ بیچاری وہ خود وکٹم ہے. وہ کنٹرولنگ اس لیے ہو رہی ہے کہ اس نے بیچاری نے کبھی اپنی حیثیت اس بیٹے کے علاوہ دیکھی نہیں. وہ بیچاری صرف پہلی دفعہ اس کو سیلف ریسپیکٹ مل رہی ہے, and she sees her respect vicariously through her child, through this boy. وہ 40 سال کا بھی ہو جائے اس کی ویلیوز کے ساتھ اٹیچ ہے. اور جب وہ دیکھتی ہے کہ اس لڑکے نے کہیں شادی کرنی ہے, یا اس لڑکے کوئی لڑکی اس کو پسند آ گئی, یا اس کی اپنی فیملی, وہ ہٹ رہا ہے, اب وہ اپنی ماں سے سیپریٹ ہو رہا ہے, اس کی اپنی لائف بن رہی ہے, تو اس ماں کے اندر ایک پینک اٹیک سا ہو جاتا ہے کہ میری ویلیو دوبارہ زیرو ہونے والی ہے, کیونکہ اس نے پوری زندگی یہ سفر کیا ہے. وہ خود وکٹم ہے, اس کو اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے, کانشیسلی اس کو اندازہ میرے نزدیک نہیں ہے. اور اس کا بہت سارا irrational behavior اور زیادہ controlling behavior اور اس کا territorial behavior وہ اس psychology کی وجہ سے ہے کہ اس بیچاری کے ساتھ یہ سارا کچھ ہوا ہے. Now the thing is, they say in psychology, hurt people. جس کو تکلیف دی گئی ہو وہ بہت تکلیف دیتا بھی ہے, right? اور جس کو ساری زندگی شیم کیا گیا ہو یا اس کو ڈی ویلیو کیا گیا ہو, اس کو اپنے الفاظ کا, اپنے بیہیویئر کا, اپنے اخلاق کا اندازہ نہیں رہتا کہ اس سے کیا ڈیمیج ہو رہی ہے. اس کو اس بات کا احساس نہیں رہتا, کیونکہ اس کو اپنی تکلیف میں اتنا زیادہ وہ ڈوبا ہوا ہوتا ہے یا ڈوبی ہوئی ہوتی ہے, تو اس کو اپنے بیہیویئر کا اندازہ نہیں ہوتا. اب اس سارے مسئلے کا حل کیا ہے؟ پہلی چیز, بیٹے کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہسبینڈ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس میں سارا مسئلہ ایمپتھی کا ہے. یعنی اگر آپ ماں کو اس بات کی تسلی بار بار, ویلیڈیشن کہ ان کی حیثیت کیا ہے, ان کا مقام کیا ہے, ان کی ویلیو کیا ہے. دوسری بات اس کے ساتھ کیا ایسوسیٹڈ ہے, ہماری سوسائٹی میں ہم نے عورتوں سے مقصد ہٹا دیا. عورتوں کا مقصد ہی صرف اب کیا ہو گیا, گھر چلانا. نہ وہ پڑھ سکتی ہے, نہ پڑھا سکتی ہے, نہ کوئی کنٹریبیوشن کر سکتی ہے. ہماری اسلامی تاریخ میں کئی عالمات تھیں, کئی انجینئرز تھیں. ہماری اسلامی تاریخ بہت ڈیورس ہے. آپ ملیشیا کی سوسائٹی کو جا کے دیکھ لیں, انڈونیشیا کی سوسائٹی کو وہ بھی مسلمان ملک ہے, وہاں بھی پردہ کیا جاتا ہے, 5 وقت کی نماز پڑھی جاتی ہے. انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی 60% فیکلٹی مسلمز ہیں, مسلم ویمن ہیں, سی ای اوز ہیں, عورتیں ہیں. یعنی مسلمز جو women were contributing in society also, and they were running families. I'm not advocating professionalism all the time, but what I am saying is they were a functioning member of society. لیکن ہمارے گھروں میں کیا ہوا کہ اس بیچاری عورت کی پوری زندگی صرف اس گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے, تو اس کے گھر جس طرح آپ کے فادر جو زیادہ نیوز دیکھتے رہتے ہیں نا, پالیٹکس, اس ماں کو بیچاری کو گھر کی پالیٹکس کے علاوہ کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اس کی کوئی دنیا اس کے باہر ہے ہی نہیں. وہ ایک چھوٹی چیز کو اتنا بڑا بنا دیتی ہے, کیونکہ اس کے پاس کوئی اور دنیا ہے ہی نہیں. یہ اس کی, آپ نے اس کو اس دنیا میں قید کر کے رکھا ہے, تو وہ تو پھر ہر چیز کو بڑا بنائے گی نا. So giving your mothers an opportunity to learn. Hey mom, let's go take this course. Let's go do this study. Let's go take this trip. Give your mothers purpose, meaning, and you will see them turn into someone else. You will not see them as the controlling, paranoid, obsessive, arrogant. You won't see those qualities. They'll start disappearing because you gave them purpose. So, but this is coming from the point of view of what? Empathy.
وداؤٹ ایمپتھی میں کیا کہوں گا، ایسے نہیں کرنا چاہیے، ایسے کرنا چاہیے، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے. غلط صحیح سے کیا فرق پڑتا ہے یار؟ غلط صحیح تو ہم سارے کرتے ہیں، لیکن یہ غلط صحیح آیا کہاں سے؟ یہ جب تک آپ کسی کی ہسٹری کو، کسی کی سائیکالوجی کو، کسی کے درد کو نہیں سمجھو گے نا، تب تک آپ اس کو ٹھیک سے ایڈریس نہیں کر سکتے. یہ میرا فلسفہ ہے. اینڈ آئی وش آئی نیو دیٹ بفور. I wish I knew that before about myself and about others. کہ جب آپ کسی کو غلط کرتے دیکھتے ہو نا تو اس کے پیچھے کہانی ہوتی ہے. جب تک آپ اس کہانی کو نہیں سمجھو گے، آپ اس غلطی کی اصل کو نہیں سمجھو گے. صرف یہ کہہ دینا کہ یہ غلط ہے، یہ حرام ہے، اس سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. جب تک آپ اس انسان کو انسان کی طرح نہیں دیکھو گے نا، اس کے درد کو نہیں سمجھو گے. اور یہ اس کا لفظ عربی میں کیا ہے؟ لفظ سمجھو. یہ اس کا لفظ عربی میں ہے رأفہ. رأفہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے رؤوف، اور یہ اللہ تعالیٰ کے ان خاص ناموں میں سے ہے جو نبی کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، بالمؤمنین رؤوف رحیم. تو یہ ایمپتھی ڈیولپ کرنا کہ آپ کسی اور کے درد کو سمجھ سکو، یہ ایکچولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں سے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے، یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف میں سے ہے، ان کی کوالٹیز میں سے ہے. اور اس کوالٹی کو ہمیں ڈیولپ کرنا پڑے گا. جب تک آپ یہ کوالٹی ڈیولپ نہیں کرو گے، تب تک آپ کی فیملی میں، آپ کی سوسائٹی میں، آپ کے اندر بھی جو تبدیلی آنی چاہیے نا، وہ نہیں آئے گی میرے نزدیک. تو یہ دوسری چیز ہے جو I wish I knew earlier.